بسم اللہ الرحمن الرحیم دلتا الحمدللہ مزو کرے کہ ڈیرو بابا کے جامع جبلوم کے نن قرآن عظیم شان پروگرام اور کثیر تعداد کے دلتا کے حافظان ہو اور نظر قرآن عظیم شان ختم ہو بولے علاقے والا تو مبارکباد پیش کو مڈیر خوشحال ہے علاقے والا چاہ الحمد للہ پدمر گن تعداد کے لیے سے آگاہ چکو اسلامی خدمات دی دادی مبارکت باندھی دی اللہ حافظان ورکلا ان شاء اللہ تعالیٰ محبوب اللہ علماء و دائی و سلسلم جاری و ساتھی نو زبے ماں چدہ مدارس و کردار خداول نہ بالخصوص پد وطن کی چد بے سر و سامان حالت کی بغیر رس سپورٹ نہ صرف رحمل و ملگروں پہ اخلاص باندھی لگیا دی اور پد انداز مانی دین خدمت کئی نظما یقین دے خدا اخلاص خدا محمد بد وطن کے با ان شاء اللہ تعالیٰ حضور دین خدمت پارا دے مدرسو د بنیادی کردار فوجہ باندھے آغا افراد دے قوم تملوشی چاغا بدے قوم روخانہ مستقبلی اور داغی فوجہ اللہ کریم جل جلالہ کو بدے قوم و بدے وطن بنے رنا راولی قرآن عظیم شان برکات اللہ وطن کو مستفیض کی